بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب، أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد، قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ، بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. وقال تبارك وتعالى في موضع آخر: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال لي النبي صلى الله عليه وسلم: يا أنس، إن تستطيع أن تصبح أو تمسي، ما في قلبك غش فليفعل، فبذلك من سنتي، ومن أحب سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. رواه الترمذي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. هر قسم کی تعریف، توصیف، کبریائی، بڑائی اس اللہ رب واحد کے لیے جو ہم سب کا تنہا خالق، مالک، مربی اور پالنہار ہے، جس نے مجھے اور آپ کو دنیا میں جینے کے مواقع دیے، لیکن من مانی کرنے کے لیے نہیں، بلکہ رب چاہی زندگی گزارنے کے لیے. ورنہ یہ دنیا میں ہم اور آپ جس انداز میں بھی چاہے زندگی گزار لیں، لیکن ایک دن رب کی عدالت میں مجھے اور آپ کو پہنچنا ہے. پہنچنے کے بعد پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: لن تزول قدم ابن آدم، آدم کا کوئی بچہ، آدم کا کوئی بیٹا، چاہے وہ کتنا بھی پہنچا ہوا کیوں نہ ہو، ایک قدم بھی رب کی عدالت میں آگے بڑھانے کی ہمت نہیں کر سکے گا.
جب تک کہ چار سوال اسے نہ کیا جائے. پہلا سوال ہوگا عن عمرہ فیما افنا, زندگی ہم نے دیا تھا, بتا اے حضرت انسان اس زندگی کو تو نے کہاں کہاں گزارا, کس کس انداز سے گزارا, زندگی کے ایک ایک لمحے کا حساب مجھ سے اور آپ سے لیا جائے گا. آلریڈی رب کی عدالت میں آج کا, کل کا اور میری اور آپ کی زندگی کے جو بیتے ہوئے ایام ہیں ریکارڈ پہنچ چکا ہے. میرے اور آپ کے ساتھ کرامن کاتبین جو ہیں وہ ریکارڈ پہنچا چکے ہیں. اس کے علاوہ میرے اور آپ کی دونوں آنکھیں, میرے اور آپ کے دونوں کان, میرے اور آپ کا دل, میرے اور آپ کے ہاتھ, میرے اور آپ کے پیر, یہ اعضائے جسمانی میری اور آپ کی زندگی کا ڈاٹا کلیکٹ کر رہے ہیں. میری اور آپ کی زندگی کو ریکارڈ میں جس طرح میرے خطبہ جمعہ کا ریکارڈ ہو رہا ہے, بالکل ایسے ہی میری اور آپ کی زندگی کا ریکارڈ میرے اور آپ کے آنکھ, میرے اور آپ کے کان, میرے اور آپ کے ہاتھ, میرے اور آپ کے پیر, یہ سب ریکارڈ کر رہے ہیں. اسی لیے اللہ رب ذوالجلال والاکرام نے بڑے پیار سے پارہ نمبر 30 سورہ انفطار کے اندر اللہ تعالی نے فرمایا, یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم, اے حضرت انسان بتا تو صحیح رب کریم سے تجھے کس نے دھوکہ دیا ہے, کیوں تو غفلت کا شکار ہے, کیوں تو بے حسی کی زندگی گزار رہا ہے. اللہ تعالیٰ مجھ سے اور آپ سے یہی تو فرما رہے ہیں. میرے بھائیو ہم اور آپ من مانی کے لیے نہیں آئے, زندگی کا سوال ہوگا, جوانی کے متعلق پوچھا جائے گا. ہمارے سورس آف انکم, ہمارے انکم کے ذرائع, ان مالہ من این اکتسبہ وفیما انفقا, مال کو تم نے کن ذرائعوں سے حاصل کیا. ٹھیک ہے صاحب, مال کو تم نے کہاں کہاں خرچ کیا, اللہ تبارک و تعالیٰ کی عدالت میں جواب دینا پڑے گا. سوچئے ہم اور آپ کتنے مطمئن ہیں, کتنے خوش ہیں, کتنی بے پرواہ زندگی گزار رہے ہیں. نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قربان جائیے نبی رحمہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ حضرت عبداللہ ابن مسعود سے کہتے ہیں, ابن مسعود قرآن پڑھو بھائی, قرآن پڑھو. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد پر کلام مجید پڑھ رہے ہیں, سورہ نساء پارہ نمبر 5 رکو نمبر 3 پڑھ رہے ہیں. فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا, اے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم, فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ, اس دن کا کیا حال ہوگا جب ہر امت کے ساتھ ایک گواہ کو لایا جائے گا. وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا, اے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کو ساری امتوں پر گواہ بنائیں گے. اس آیت پر پہنچنا ہی تھا اللہ کے نبی زار و قطار رونے لگے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں, ابن مسعود بس کرو بس کرو, میرا کلیجہ پھٹتے جا رہا ہے. سوچئے میرے بھائیوں کیا خبر تھی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی کہا گیا کہ ہم ساری امتوں پر آپ کو گواہ بنائیں گے, ہم آپ سے پوچھیں گے. اللہ اکبر, جواب دہی کا احساس. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چٹائی پہ لیٹ کر اللہ سے یہی فریاد کرتے. ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا جو ہم سب کی روحانی ماں ہیں, پاک باز خاتون ہیں, خاتون جنت ہیں اور ہم سب کی ماں ہیں, حضرت ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کہتی ہیں, اللہ کے نبی چٹائی پہ, ایسی چٹائی جس کے آثار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹھ مبارک پر نمایاں نظر آتے ہیں, اللہ کے نبی چٹائی پہ تھوڑا سا ریلیکس لے کے سستانہ دور کرتے ہوئے اللہ کے نبی کہتے ہیں, اللہم قنی عذابک یوم تبعث عبادک, اللہ اس دن کے عذاب سے بچانا جس دن تو لوگوں کو اٹھائے گا. سوچو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی عذاب نہیں ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو شفیع المذنبین ہیں, ساقی کوثر ہیں, شافی روز
روز محشر ہے، لیکن اس کے باوجود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی دنیا میں اللہ کے عذاب کو یاد کرتے ہیں۔ ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کبھی کبھی اللہ کے نبی کہتے ہیں اللہم حاسبنی حسابا یسیرا، اللہ تو حساب لینے والا ہے، تیرے حساب و کتاب سے کوئی بچ نہیں سکتا، اے اللہ میرا حساب آسان ہو جائے۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں اللہ کے رسول آپ سے کیا غلطی ہے، آپ سے کون سا گناہ ہوا ہے، آپ اتنا پریشان کیوں ہیں؟ اللہ کے رسول قرآن آپ کے بارے میں گواہی دیتا ہے لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمْ مِنْ ذَنْبِ وَمَا تَأَخَّرَ، اللہ نے آپ کے اگلے اور پچھلے گناہ معاف کر دیا ہے، آپ کی کوئی غلطی نہیں، اتنا پریشان ہے کیا آپ سے رب پوچھے گا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اے عائشہ رب کی عدالت ہوگی جہاں اچھے اچھے پریشان رہیں گے۔ مَنُوقِشَ لَكَ يَا عائشہ، اے عائشہ اللہ تبارک و تعالی کسی پہ سوالیہ مارک لگا دے، میرے بندے میں نے زندگی تجھ کو دیا، جوانی تجھ کو دیا، مال و دولت تجھ کو دیا، اور یہ تو بتا یہ کام تو نے کیوں کیا، تیرے اندر اتنی جرات اور ہمت کیسے آ گئی، یہ کام تو نے کیوں کیا؟ لفظ کیوں کے جواب دینے کی سکت عائشہ مجھ میں نہیں ہے۔ میں اور آپ دنیا میں کتنی منمانی کر رہے ہیں، کتنی منمانی کر رہے ہیں، ذرا سوچئے میرے بندے یہ کام تجھے کرنا تھا، یہ کام تو نے کیوں نہیں کیا، کون سی چیز تجھے آڑے آ رہی تھی، کون سی چیز تجھے یہ کام کرنے سے رکاوٹ کا ذریعہ بن رہی تھی؟ لفظ کیوں کے جواب دینے کی سکت اے عائشہ مجھ میں نہیں ہے۔ کون کہتے ہیں، کون ہے ان کے سردار؟ سارے نبیوں کے سردار، سارے اولیاء کے سردار، سارے اتقیاء کے سردار، سید ولد آدم، سارے انسانیت کے سردار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی شخصیت ایسے کہہ رہی ہوں، میں اور آپ کیا، میری اور آپ کی بساط کیا، میرے اور آپ کے اوقات کیا؟ لیکن انسان کتنی مدہوشی میں ہے، کتنی غفلت کا شکار ہے میرے بھائیو، اس اللہ کا جتنا بھی شکر ادا کرے کم ہے۔ بعدہ لکھوں کا انگن درود و سلام ہو، رحمت کل کائن فخر موجودات، سرور گرامی، امام الانبیاء، محبوب کبریا، سرکار دو عالم، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت مطہرہ اور مبارکہ پر۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارک علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مختصر سی تعریف اور توصیف کے بعد، حضرات گرامی، جس ماہ سے ہم اور آپ گزر رہے ہیں یہ ماہ ربیع الاول ہے، ہے نا، یہی وہ ماہ ہے جس میں کائنات کے اندر ایک ایسا سورج نمودار ہوا، یہ سورج جس کو ہم اور آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں روز آتا ہے جاتا ہے، لیکن 9 ربیع الاول کی تاریخ کو 25 اپریل، 9 ربیع الاول عام الفیل کے ساتھ سوموار کے دن، پیر کے دن صبح جو سورج آمنہ کے گھر سے نمودار ہوا، جس دن سے وہ نمودار ہوا قیامت کی صبح تک نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی، شعائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے ذریعے امت جگمگاتے رہے گی، اس سے بڑے اعزاز کی بات اور کیا؟ اور اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنی پیاری مثال دیا، انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا، اے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو شاہد، مبشر اور نذیر، گواہی دینے والا، خوشخبری دینے والا، ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے، وداعیا الی اللہ اللہ کی طرف دعوت دینے والا، وسراجا منیرا روشن چراغ۔ کیوں بھائی، چراغ تو ٹمٹماتا ہوا چراغ ہے نا، چراغ تو چھوٹا ہوتا ہے، سورج بڑا ہوتا ہے، چاند بڑا ہوتا ہے، رب ذوالجلال والاکرام اگر چاہتے تو چاند کے ذریعے تشبیہ دے سکتے تھے، سورج کے ذریعے تشبیہ دے سکتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے خود سراج منیر کہا ہے، اس لیے کہ ایک سورج سے دوسرا سورج نمودار نہیں ہوتا، ایک چاند سے دوسرا چاند نمودار نہیں ہوتا، لیکن سراج، ایک سراج سے، ایک چراغ سے لاکھوں چراغ، ہزاروں چراغ، لاکھوں چراغ، کروڑوں چراغ جلائے جا سکتے ہیں، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کتنی پیاری تشبیہ دی، سراج منیرا روشن چراغ۔
اللہ اکبر. میرے محترم نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہے نا اسی ماہ میں بھی 9 ربیع الاول کو. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیوں آئے, کس لیے آئے, کیا مقاصد لے کر آئے؟ قرآن مجید پڑھیے پتہ چلتا ہے. پارہ نمبر 1 پہلا پارہ رکو نمبر 15 آخری آیت یا سیکنڈ لاسٹ آیت آپ اٹھا کے دیکھیے. 3 آیتیں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام, حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام باپ اور بیٹا دونوں کعبہ کے ستون کو بلند کریں. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ رَبَّنَا وَاجْعَلْنَا مُسْلِمَيْنِ لَكَ وَمِن ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ رَبَّنَا وَابْعَثْ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِي وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. ہے نا اللہ تعالیٰ 3 آیتیں آپ پڑھتے چلے جائیے. اللہ تعالیٰ نے کیا حضرت باپ اور بیٹا کعبہ کے ستون کو بلند کر رہے ہیں, دعا کرتے جا رہے ہیں, کہتے جا رہے ہیں کہ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, اے ہمارے رب ہمارے خدمات کو قبول فرما, جو کچھ ہم نے کہا ہے تو سن رہا ہے, ہمارے دل میں جو کچھ ہے تو جانتا ہے, اے ہمارے رب تو ہمیں مسلمان بنا اور ہماری اولاد کو مسلمان بنا. اس کے بعد دعا ہو رہی ہے پھر ربنا وبعث فیہم رسولا من انفسہم, اے ہمارے رب انہی میں سے ایک رسول کو یعنی اولاد اسماعیل میں سے ایک رسول کو بھیج. وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے, کیا کریں گے, یتلو علیہم آیات, جو تیری آیات کو پڑھیں گے, وہ یزکیہم اور آیات ربانی کے ذریعے ان کے دلوں کا تزکیہ کریں گے, وہ یعلمہم الکتاب والحکمہ اور کتاب و حکمت کی تعلیم دیں گے. اور اسی کو اللہ تعالیٰ نے پارہ نمبر 4 رکو نمبر 8 اور سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے احسان عظیم کے درجے فرمایا, لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا, اللہ نے احسان کیا جب انہی میں سے ایک رسول کو بھیجا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم 4 بنیادی چیزیں لے کر کے آئے, تلاوت کلام, تلاوت کلام کے ذریعے نفوس کا تزکیہ, کتاب و حکمت کی تعلیم, یہ 4 بنیادی پوائنٹ. اور اللہ نے یہ بھی فرمایا اسی آیت شریفہ کے اندر کہ لوگ اس سے پہلے گمراہی میں تھے, اس وقت لوگ شرک کرتے تھے تو گمراہ تھے, اس وقت لوگ شراب پیتے تھے تو گمراہ تھے, اس وقت لوگ لڑکیوں کو زندہ درگور کرتے تو گمراہ تھے, اس وقت لوگ سود کھاتے تھے تو گمراہ تھے, اس وقت لوگ بات بات پہ جھگڑتے تھے تو گمراہ تھے. بہت ساری مثالیں ہو سکتی ہیں, ہے نا. تو اگر آج شرک کرے تو ہدایت, آج لوگ جہیز کے نام پر لڑکیوں کو موت کے گھاٹ اتار دیں تو ہدایت, آج لوگ باپ دادا کی رسم و رواج پہ چلتے رہے تو ہدایت, آج لوگ شراب پیے تو ہدایت, نعوذ باللہ, یہ کیسی ہدایت ہے, یہ کیسی ہدایت ہے. دیکھیے زمان جاہلیت کے اندر جو جو عادات خبیثہ اس جاہل قوم کے اندر تھی, 1400 سال ہو گئے اسلام میں آئے ہوئے, آج معاف کرنا امت مسلمہ بھی وہی عادات خبیثہ کا شکار ہے, الا ماشاءاللہ اللہ جن کی حفاظت فرمائے, اللہ میری اور آپ کی حفاظت فرمائے. ہے نہیں ہے کیا مسلمانوں کے اندر شرک نہیں ہے, کیا مسلمانوں کے اندر خاندان رسم و رواج نہیں ہے, کیا سود کا چلن نہیں ہے, کیا لڑکیوں کو جہیز کے نام پر جلا دیا جانے والا معاملہ نہیں ہے, کیسز نہیں ہو رہے ہیں, کتنے ایسی چیزیں ہیں. سوچئے میرے بھائیوں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس لیے آئے, یزکیہم, دلوں کو پاک کرنے, کس کے لیے, سارے معبودان باطلہ سے انحراف اور ایک رب واحد کی محبت, ہے نا. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ یہی کہتے ہیں نا, لنخرج عبادت العباد الى عبادت اللہ, اللہ نے ہم نبیوں کو, ہم صحابہ کو نبی کی صحبت کے لیے چن لیا ہے. کیوں؟ لنخرج عبادت العباد الى عبادت اللہ, تاکہ ہم لوگوں کو لوگوں کی غلامی سے نکال کر اللہ کا غلام بنا دے, اللہ کی بارگاہ میں جھکا دے. لیکن آج کیا ہو رہا ہے, حالات کو بتانے کی ضرورت نہیں, محبت کے نام پر, ہے نا, کیا ہو رہا ہے میرے بھائیوں. آؤ میں ایسے محبین, کیونکہ میں عشق کا لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا, عشق گندا لفظ ہے نا. کوئی نہیں کہتا میں اپنی ماں سے عشق کرتا ہوں,
کوئی نہیں کہتا میں اپنی بہن سے عشق کرتا ہوں، کوئی نہیں کہتا کہ میں اپنی بیٹی سے عشق کرتا ہوں. عشق کا لفظ جب اپنی ماں کے ساتھ استعمال نہیں ہو سکتا، اپنی بیوی کے حق میں، اپنی بیٹی کے حق میں استعمال نہیں ہو سکتا، اپنی بہن کے حق میں استعمال نہیں ہو سکتا، چے جائے کہ ایسا لفظ جس کے اندر سراپا دھوکہ ہے، کونین کے سردار کے لیے عشق کا لفظ جو استعمال کیا جاتا ہے، جو کر رہے ہیں اور جنہوں نے اس کو رائج دیا ہے، کل قیامت کے دن رب کی عدالت میں جواب دینا بھاری پڑے گا. محبت پیارا لفظ، اللہ رب ذوالجلال والاکرام نے اس لفظ کو اپنے کلام میں استعمال کیا. نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لفظ کو اپنے احادیث مبارکہ کے اندر استعمال کیا. محبت کتنا پیارا، دونوں ہونٹ ملتے ہیں، عقیدت کا اظہار ہوتا ہے، محبت کا اظہار ہوتا ہے. اس سے پیارا جملہ ہم استعمال کرنے کے بجائے عاشقان رسول، عاشقان پتہ نہیں کیسے کیسے، یہ عشق کا لفظ میرے بھائیو ایک مسلمان کے لیے زیب نہیں دیتا. اس لیے کہ عشق ایک طرفہ ہے، عشق کے اندر دھوکا ہے، محبت میں دھوکا نہیں ہو سکتا. اور محبت رب کے لیے کی جاتی ہے، دنیاوی مفادات کے لیے نہیں کی جاتی. آئیے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے بعد بھی کچھ ایسے محبین تھے جن کا دعویٰ رب کے کلام میں موجود ہے. پارہ نمبر 6 سورہ مائدہ آپ اٹھا کر کے دیکھو، کہتے تھے نحن ابناء اللہ واحباؤ، ہم اللہ کے بیٹے ہیں. کون بولتے تھے؟ یہود اور نصارہ. یہود و نصارہ کہتے تھے ہم اللہ کے بیٹے ہیں، وہ ابنا نحن احبا نحن ابنا اللہ، ہم اللہ کے بیٹے، واحباؤ اور اللہ ہم سے محبت کرتا ہے. اور یہاں تک وہ آگے بڑھ گئے تھے، کہتے ہیں لن يدخل الجنہ الا من کان یہودا او نصارہ، جی جنت میں کوئی نہیں جائے گا، جائے گا تو کوئی یہودی جائے گا یا نصرانی جائے گا. یہ ان کا دعویٰ تھا. جیسے آج بہت سارے ماشاء اللہ من مانی اور جیسے چاہے زندگی، پھر بھی کیا ہے، ہم TTS ہیں، ہم ٹھنا ٹھن سنی ہے، ہم عاشق ہیں، ہم فلاں، نعوذ باللہ. نہیں، ارے دعوے سے نہیں چلتا، عمل سے چلتا ہے، ہے نا، عمل سے چلتا ہے. ابھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ عمل کیسے ہو. تو آئیے، اللہ تعالیٰ نے ایسے دعوے داروں سے جو اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے تھے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل، اے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے، ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم اللہ سے محبت کا دعویٰ کر رہے ہو، فاتبعونی، تم میری اتباع کرو، یحببکم اللہ، اللہ تم سے محبت کرے گا، ویغفر لکم ذنوبکم، اللہ تمہارے گناہوں کو بخش دے گا، واللہ غفور رحیم، اللہ بہت زیادہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. سورہ آل عمران پارہ نمبر 3 آیت نمبر 31 آیت نمبر 30 پر ایک اطیع اللہ والرسول، اے نبی محترم یہ بھی کہیے اللہ کی اطاعت کرو اللہ کے رسول کی، فَإِن تَوَلَّوْا، اگر تم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت سے ہٹ گئے، فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ، اللہ ایسے نافرمانوں کو پسند نہیں کرتا. تو محبت میں اطاعت ہے، محبت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل آوری کا جذبہ ہونا چاہیے. اور اسی چیز کو کونین کے سردار امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے پیار سے فرمایا. خادم رسول حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ 10 سال تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہتے ہیں. اب حضرت انس بڑے ہو گئے، 10 سال ہو گئے، اب اپنی ماں میں کے پاس جا رہے ہیں، اپنے پریوار میں جا رہے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک جامع نصیحت کرتے ہیں، یا انس ان تستطیع، اے انس اگر تمہارے بس کی بات ہے، تم زندگی گزارنا چاہتے ہو، اس انداز سے گزار لینا، ما فی قلبک غش، تمہارے دل میں کسی کے تعلق سے کبھی دھوکا آنے نہ پائے، حسد آنے نہ پائے، بغض آنے نہ پائے، کینہ اور کپٹ آنے نہ پائے. پیارے نبی کی سنت، حسد جس کے دل میں ہوگا وہ محب رسول نہیں ہو سکتا، کینہ کپٹ رکھنے والا محب رسول نہیں ہو سکتا. کیوں؟ میں نہیں کہتا، پیارے نبی کا فرمان خود بتا رہا ہے، من احب سنتی فقد احبنی، جو میری سنت سے محبت کرتا ہے گویا مجھ سے محبت کرتا ہے. سنت کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مقدم کیا اپنی ذات سے، ہے نا، اپنی ذات سے بڑھ کر سنت،
سنت سے محبت. ومن احبنی, جو مجھ سے محبت کرتا ہے, کان معی فی الجنہ, وہ میرے ساتھ جنت میں ہوگا. جنت کی سرٹیفکیٹ کسی مولوی کے دینے کی ضرورت نہیں, کسی مفتی کے فتوے کی ضرورت نہیں, کسی آئرے غیرے کی ضرورت نہیں. اللہ کے نبی, کونین کے سردار, امام الانبیاء, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من احب سنتی, جو میری سنت سے محبت کیا, گویا وہ مجھ سے محبت کرنے والا ہے. سنت سے محبت. اسی لیے ہم یہی کہتے ہیں, کچھ بھی کرو دلیل رب کے کلام میں دیکھو, طور طریقہ نبی کے فرمان میں دیکھو. کچھ بھی کرو, میلاد پیارے نبی نے منایا, تم بھی مناؤ. لیکن کیسے؟ نبی تو پیر پیر کو روزہ رہتے تھے, تم بھی پیر پیر کو روزہ رہو نا. ہے نا, میٹھا میٹھا ہپ ہپ اور کڑوا کڑوا تھو تھو, یہ کیسے بھائی؟ ہے نا, یہ تو نہیں چلے گا بھئی. میلاد منانا ہے, نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو کام کیا وہ کام کرو, صحابہ اکرام نے جو کام کیا وہ کام کرو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدائش کے 40 سال تک, بغیر نبوت کے 40 سال, نبوت کے بعد 23 سال تک نبوت نبی بن کر کے رہے. کیوں پیارے نبی نے کبھی ایسا کام نہیں کیا؟ صدیق اکبر جو سب سے زیادہ فدائی رسول تھے, انہوں نے کوئی کام ایسا کیوں نہیں کیا؟ عمر فاروق نے کیوں نہیں کیا؟ عثمان ذنورین نے کیوں نہیں کیا؟ علی مرتضی داماد رسول نے کیوں نہیں کیا؟ بدر کے مجاہدوں نے کیوں نہیں کیا؟ اگر انہوں نے کیا ہے, ڈنکے کی چوٹ پر کرو. اگر انہوں نے نہیں کیا ہے, پھر ہم کو مجبور نہ کرو. اس لیے ہے کہ کل مولویوں کی سیاست نہیں چلے گی, مفتیوں کے فتوے نہیں چلیں گے, رب کی عدالت میں یہ چلے گا کہ نبی, رب نے کہا تھا, نبی نے کہا تھا. بس پیارے نبی نے کیا کہا؟ میں دنیا سے جا رہا ہوں, تمہارے ہدایت کے لیے دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں. ترکتو فیکم امرین لن تزلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنتی. تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, ایک اللہ کی کتاب اور دوسری میری سنت. ایک اللہ کی کتاب, میری سنت. جب تک مسلمان اللہ کی کتاب سے, نبی کے فرمان, احادیث مصطفیٰ سے, صلی اللہ علیہ وسلم سے فائدہ اٹھاتے رہیں گے, دنیا کی کوئی طاقت ہم کو سرنگو نہیں کر سکتی. جس دن کتاب و سنت ہماری زندگی سے ختم ہو جائے گا, امت کا زوال شروع ہو جائے گا. آج ہم دیکھ رہے ہیں, 313 تھے لرستا تا زمانہ, ہے آج کروڑوں بھی تو غلامی کے حوالے. 160 کروڑ مسلمان ہیں, بے بسی کا رونا رو رہے ہیں. آئے دن نت نئے سمپولے بلوں سے با کر کے ڈھاس رہے ہیں اور ڈرا رہے ہیں. نہیں, ایک ایک آدمی 28 کروڑ ہندی مسلمانوں کو ڈرا رہا ہے, ایک ایک آدمی بیٹھ کر کے 160 کروڑ مسلمانوں کی غیرت کو للکار رہا ہے. نہیں, یہ کیوں؟ سنت رسول صلی اللہ تعالیٰ نے 1400 سال پہلے وارننگ دیا تھا. اللہ تعالیٰ قرآن مجید پارا نمبر 18 سورہ نور سیکنڈ لاسٹ آیت شریفہ, فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. ان لوگوں کو بچے رہنا چاہیے, ڈر جانا چاہیے, الرٹ رہنا چاہیے. فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ, جو جان بوجھ کر آپ کے سنت کی خلاف ورزی کرتے ہیں, أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ, کہیں فتنوں میں مبتلا نہ ہو جائے, أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ, یا دردناک عذاب کا شکار نہ ہو جائے. آج نہیں ہے, فتنوں میں مبتلا ہے, دردناک عذاب کے شکار بھی ہے. نہیں ہے, سب سے بڑا ذلت اور رسوائی کا عذاب, اس سے بڑی بات اور کیا؟ آئیے, صحابہ کرام کے اندر سنت پر عمل آوری کا جذبہ کیسے تھا؟ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کیسے سنت پر عمل؟ کیوں, میرے اور آپ کے لیے علماء یا محدثین مفکرین ماڈل نہیں. رب کا کلام اٹھاؤ, پہلا پارے کا آخری صفحہ اٹھا کر کے دیکھو, اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا, فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ. سورہ بقرہ پارہ نمبر 1 آخری صفحہ آیت نمبر 137, فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ, تم ایسے ایمان لاؤ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ایمان لائے. فَقَدْ اِهْتَدَوْا, رب ذوالجلال والاکرام نے کہا تم ہدایت پر آ جاؤ گے. صحابہ جیسا ایمان, صحابہ جیسا. اب صحابہ کا ایمان کیسے تھا, اطاعت کا جذبہ کیسے تھا؟ صلح حدیبیہ کا صلح نامہ لکھا جا رہا ہے,
سہیل ابن عمر کفار مکہ کی طرف سے ہیں اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں کی طرف سے ہیں. صلح نامہ لکھا گیا بسم اللہ الرحمن الرحیم, ھذا من محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. صلح نامہ لکھا گیا, سہیل ابن عمر نے کہا ہم اللہ کو اللہ مانتے ہیں, رحمان الرحیم یہ صفات کو نہیں مانتے. میٹ دو. دوسرا اعتراض, ہم محمد کو محمد ابن عبداللہ, یعنی ان کی ذات سے ہم محبت ہیں, ہم محبت کرتے رہیں گے, ہم اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ابن عبداللہ کے حیثیت سے ماننے کے لیے تیار ہیں, ہم محمد رسول اللہ کے حیثیت سے ماننے کے لیے تیار نہیں. لہذا رسول اللہ کے لفظ کو کٹا دو. ہم اور آپ ہوتے ہیں چلو ٹھیک ہے کچھ سمجھوتا, اور بان جائیے حضرت علی پر, اللہ کے نبی نے کہا ٹھیک ہے محمد رسول اللہ کو مٹا دو. حضرت علی نے کہا اللہ کے رسول, سہیل کو آپ کی ذات سے محبت ہے, مجھے آپ کی رسالت سے محبت ہے, میں اپنے ہاتھوں سے رسول اللہ کے لفظ کو کاٹ کر جینا گوارا نہیں کرتا. کیسی محبت ہے بھائی, ورنہ مکہ کے اندر ایک شخص تھا جو نبی کی ذات سے محبت کرتا تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا ہے نا, زندگی بھر نبی کی وفاداری, نبی سے محبت, نبی کی حفاظت, نبی کا ساتھ دیتے رہے. انجام کیا ہوا, کیا ہوا انجام, احادیث پڑھیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے دنیا ہی میں پیارے نبی کے زبان سے کہلوایا کہ محمد یہ تمہارے چچا نے تمہاری خدمت کی, اتنی رعایت کریں گے ہم دو جوتے آگ کے ان کو پہنائیں گے جن کی ان کی کھوپڑی کھولے گی اور یہ جہنمیوں کا سب سے ہلکا عذاب ہوگا. ورنہ ابو طالب تو زندگی بھر محبت کرتے تھے, جی آج ہمیں اٹھے بیٹھے تھوڑا بہت محبت کرے تو کیا ہو گیا, سال میں ایک دفعہ محبت کرے تو کیا ہو گیا ہے نا. اور مدینہ کے اندر ایک شخص تھا جو نبی کے سنت سے محبت کرتا تھا لیکن نبی کے ذات سے محبت نہیں. کون تھا؟ عبداللہ بن ابی, نبی کے پیچھے نماز پڑھتا تھا ہے نا, کبھی کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مجلسوں میں بیٹھتا تھا لیکن منافقوں کا سردار, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے محبت نہیں تھی. انجام کیا ہوا؟ جہنم ہے نا. اور اسی لیے سنت, سوچئے جذبہ کیسا تھا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حجر کعبۃ اللہ کے اندر جا دیں, کعبۃ اللہ کے اندر پہنچتے ہیں حجر اسود, کون نہیں جانتا جنت سے اتارا گیا پتھر ہے نا, کون نہیں جانتا قیامت کے دن حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کی روایت, قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی اس کو دو آنکھ دیں گے. حجر اسود اپنے چومنے والوں کے متعلق کہے گا, لیکن اللہ کے قربان جائیے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پر کیا کہتے ہیں, اے حجر اسود میں جانتا ہوں تو ایک پتھر ہے, مبارک پتھر ہے, جنت سے اتارا گیا پتھر ہے, پیارے نبی نے تیری شان میں جو کچھ کہا وہ مسلم ہے, کعبہ کے رب کی قسم ہے اگر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بوسا دیتے نہ دیکھتا, کعبہ کے رب کی قسم ہے تجھے کبھی بوسا نہیں دیتا, میں نے پیارے نبی کی سنت کی محبت میں تجھے بوسا دے رہا ہوں, تجھے نفع و نقصان کا مالک سمجھ کر یا تیری بزرگیت کی بنیاد پر نہیں, سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں. اللہ اکبر. یہی حضرت عمر ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے حج قران کی بات سنے تھے, صحابہ کرام کو بتا دیا. آخری دور میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج تمتع کی بات کیا, حج تمتع کا فرمان سننے والے ابن عبداللہ ابن عمر جا کر صحابہ میں اعلان کیا, لوگو اے حاجیو اے صحابیو آئندہ آؤ تو حج تمتع کی نیت. پہلے حج قران میں ہوتا یہ تھا, آدمی یہاں سے جب حج کے لیے نکلا تو پھر وہ عمرے کے بعد حلال نہیں ہو سکتا تھا, اور پھر انتظار کرنا, حدی کا جانور ساتھ لے جانا, بڑی تکلیف تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے راحت کا سامان فراہم کیا, حج تمتع عمرے کی نیت سے آئے, حدی کا جانور لانے کی ضرورت نہیں ہے, عمرہ کے بعد حلال ہو جائے آدمی منمانی زندگی گزار لے ہے نا شریعت کے مطابق ہی, اور اس کے بعد پھر دوبارہ احرام باندھے, اس میں سہولت جیسے ہم اور آپ کر رہے ہیں. یہ دوسرا فرمان سننے والے عبداللہ ابن عمر, حضرت عبداللہ ابن عمر نے صحابہ کرام کے درمیان اعلان کیا, صحابہ بگڑ گئے, کہنے لگے بھائی تمہارے باپ عمر فاروق تو حج قران کی بات کرتے ہیں اور تم حج تمتع کی بات کرتے ہو, تمہاری بات سنیں یا تمہارے باپ کی بات؟ بولتے نا بھائی
تم تو فلاں مولویوں فلاں مدنی صاحب نے تو ایسے کہا، فلاں مفتی صاحب نے ایسے کہا، ارے دین مولویوں کا نہیں ہے، دین اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ ورنہ اتنے سیدھے سادے نہ بنو، نہ ہوئے مذہب سے واقف، نہ دین حق کو پہچانا، نہ ہوئے مذہب سے واقف، نہ دین حق کو پہچانا، پہن کر جبہ اور پیجامہ لگے کہلانے مولانا۔ آج ایسے مولوانا بہت ملیں گے نہیں، جو رب کے کلام سے بات کرے، نبی کے فرمان سے بات کرے، وہی مولانا ہے حقیقی معنوں میں۔ الغرض میرے بھائیو، حضرت عبداللہ ابن عمر سے کہا کہ تمہارے باپ ایک بات کرتے ہیں، تم ایک بات کس کی بات مانیں؟ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا، میرے صحابیو، میرے صحابیوں، یہ تو بتاؤ، میں فرمان رسول سنا رہا ہوں، تم میرے باپ کی بات کہہ رہے ہو، شریعت میں کس کی بات کو مانا جائے گا؟ اقول ابی یتبع ام قول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ کیا اللہ کے رسول کی بات کی اتباع کی جائے گی یا میرے باپ عمر فاروق کی بات کو مانا جائے گا؟ سارے صحابہ کرام نے کہا، صحیح بات ہے بھائی، تم چھوٹے بچے ہو لیکن بڑی پیاری بات تم بتا رہے ہو، نبی کی بات، نبی کی بات کو ہم مانیں گے۔ اللہ اکبر، اتنا جذبہ دیکھیے کیسا تھا۔ جمعہ کا دن ہے، سنن نبی داؤد کی روایت ہے، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ حدیث کے راوی ہیں، حضرت عبداللہ بن مسعود آ رہے ہیں، لیٹ پہنچے، دور بیٹھ گئے، دور بیٹھ گئے، اللہ کے نبی نے کہا بیٹھ جاؤ، بیٹھ جاؤ، وہیں پر بیٹھ گئے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے کہا، اللہ کے نبی نے کہا اندر آ کے بیٹھو، پھر دوبارہ آ کر اندر بیٹھ گئے۔ اطاعت کا جذبہ۔ ایک دن صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جوتے پہن کر نماز پڑھا رہے ہیں، بہت سارے لوگوں کو مسئلے مسائل معلوم نہیں، ارے دیکھیں ان وہابیوں کے پاس جوتے بھی پہن کر نماز پڑھنا، ارے پہلے شریعت جانو میرے بھائی، احادیث پہ غور کرو میرے بھائی، یہ کوئی ہماری اپنی منمانی نہیں ہے، اگر ایک بات بھی میں کہوں یا مجھ سے پہلے کوئی مولوی کہے، کل قیامت کے دن بہت بڑا سختی کے ساتھ مواخذہ ہوگا، شریعت میں منمانی نہیں چلتی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے، جوتا پہن کر نماز پڑھ رہے ہیں، سارے صحابہ بھی جوتا پہن کر نماز پڑھ رہے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز کی حالت ہی میں بتا دیا، محمد جو جوتے پہن کر کے آپ نماز پڑھا رہے ہیں ان جوتوں میں تو گندگی لگی ہوئی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی حالت میں جوتا نکال کر پھینک دیے اور نماز کنٹینیو کر لیے۔ اب جو صحابہ کرام نے دیکھا کہ پیارے نبی نے نماز کی حالت میں جوتا نکال پر کر کے پھینکا ہے، سارے صحابہ پھینکے۔ الغرض نماز ختم ہو گئی، نماز ختم ہو گئی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، میرے صحابیوں، مجھے تو جبرائیل نے آ کر کے بتا دیا کہ محمد تمہارے جوتوں میں گندگی لگی ہوئی ہے، میں نے نکال کر کے پھینکا ہے، تم کو کس نے بتایا؟ قربان جائیے، وہ تابعی امام اللہ اکبر نہیں تھے، وہ ہمارے جیسے بھولے بھالے نہیں تھے۔ صحابہ کرام نے کہا، اللہ کے نبی، جو جبرائیل آپ کے جوتوں میں لگنے والے گندگی کی خبر دے رہے ہیں، وہی جبرائیل نے کبھی یہ رب کا پیغام بھی تو آپ پہ لائے تھے، یہ پیغام بھی آپ پہ لائے تھے، وما آتاکم الرسول فخذوا وما نہاکم عنہ فانتہوا، میرے نبی جس چیز کا حکم دے تم کرو، میرے نبی جس چیز سے منع کر دے رک جاؤ۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو جوتے پہن کر نماز پڑھتے دیکھا، ہم بھی پڑھتے رہے، آپ نے جوتے نکال کر پھینکا، ہم نے بھی کیا۔ سبحان اللہ، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی کیا جذبہ تھا، ہے نا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ جنگ خیبر میں بھوک سے نڈھال ہیں، بھوک سے نڈھال ہیں، ہے نا، اور جنگ کا ماحول ہے، فارغ ہو گئے، کامیابی مل گئی، اب جس کے ہاتھوں میں جو گدھے مل گئے، سارے صحابہ وہیں پر ذبح کیے، چولہے پہ ہانڈیاں چڑھ گئی، گوشت پک چکا، اس وقت تک گھریلو گدھوں کا گوشت حلال تھا۔ ایک صحابی آتے ہیں، نہانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناکل لحوم حمر الاہلیہ، لوگو ابھی ابھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گھریلو گدھوں کے گوشت کے کھانے کو منع کیا ہے۔ صحابہ بھوک سے نڈھال ہیں، جنگ کے تھکے ہارے ہیں، مجاہدین ہیں، ہے نا، بھوک سے نڈھال ہیں، چولہے پک پہ ہانڈیاں پک چکی ہیں۔ اگر ہم ہوتے، ٹھہرو بھائی، آپ کا فتویٰ رہنے دو، بعد میں کسی مفتی سے پوچھیں گے، پہلے کھا لو، بعد میں سے دیکھ لیں گے، ہے نا۔ صحابہ کرام نے ایسے ہی کیا، پیارے نبی کے الفاظ سنے، ایک صحابی کرے، نہانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انا کرے لہوں میں ہوں مری لہلیہ، اللہ کے نبی نے گھریلو گدوں کے گوشت کے کھانے کو منع کیا ہے۔ سارے صحابہ جو گوشت پک چکا تھا، اپنے ہانڈیوں کو اونڈھیل دیے پورے میدان کے اندر، کسی کے مجال نہیں کہ شوربہ کھائیں گے، چلو کچھ یہ کریں گے، ہم جائیں گے نہیں، کچھ نہیں۔ یہ جذبہ،
حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں جا رہا تھا, دو نوجوان بھی ہمارے سامنے تھے, اللہ کے نبی کی نگاہ پڑی, ان میں سے ایک نوجوان سونے کی انگوٹھی پہنا تھا. آ جائے نا بھائی سسرالی جو نا, ارے آنے دو, مفت لڑک کو ایسے مرغی حلال ہے نا. ہاں کتنے بے شرم ہیں, مانگ کے لیتے ہیں شادیوں میں, لیتے نہیں لیتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ سونے کی انگوٹھی ایک شخص پہنا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکال دیے, اور نکال کر کے اللہ کے نبی نے غصے سے زمین پہ پھینک دیا. اور پیارے نبی نے ان نوجوانوں سے کہا کہ تم میں سے جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کے بدلے قیامت کے دن آگ کی انگوٹھی پہنائی جائے وہ اٹھا لے. اتنی نصیحت کی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نکل گئے وہاں سے. حضرت عبداللہ ابن مسعود کہتے تھوڑی دور جا کر دیکھا تین ساتھیوں میں سے دو نے کہا بھائی انگوٹھی نکال لے اٹھا لے, ہاں مت پہن, اللہ کے نبی نے منع کیا ہے, مت پہن, اپنی بیوی کو دے دے یار, اپنی بہن کو دے دے, کسی اور کو دے دے, اپنے رشتہ دار میں عورت کو دے دے, عورت پہن سکتی ہے. اللہ اکبر, قربان جائیے اس نوجوان پر. کہتا ہے اللہ کی قسم جس چیز کو پیارے نبی نے کراہت کے ساتھ میرے ہاتھ میں ہاتھ ڈال کر انگوٹھی نکال کر کے پھینک دیا ہے میں مرنا پسند کرتا ہوں, اللہ کے نبی نے جس چیز کو منع کیا ہے کبھی اس کو دوبارہ ہاتھ لگانا مجھے گوارا نہیں ہے. کیا جذبہ تھا بھائی. آج ہمارا حال کیا ہے, ہمارا حال کیا ہے, ہم تو شادیاں کرتے ہیں نا بھائی جیسے کہ بھائی ماں باپ کی راضی, نہیں نہیں حضرت ہم والدین کی بات نہیں سنیں گے, بڑوں کا احترام نہیں کریں گے تو کیسے ہے نا. ارے احترام بھی تو کس میں, جہاں اللہ تعالیٰ ناراض ہو رہا ہے وہاں احترام کیا ہے, جہاں شریعت پامال ہو رہی وہاں احترام کیا ہے. دیکھیے حضرت اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت ابو برزہ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ حدیث کے راوی, مسند احمد ابن حنبل کی روایت, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت جلبیب ایک رنگ سے کالے کلوٹے تھے, صحابی رسول تھے اور بیچارے غریب گھرانے کے آدمی تھے لیکن بڑے متقی بڑے اللہ والے بندے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر کہتے ہیں اللہ کے رسول میرے رنگ اور روپ کو دیکھ کر کوئی لڑکی دینے کے لیے تیار نہیں ہے. اللہ کے رسول جوان ہوں, شادی کرنا چاہتا ہوں لیکن میرا فیملی بیک گراؤنڈ, میرا رنگ اور روپ میں اس لیے آڑے آ رہا ہے, مجھے کوئی لڑکی دینے کے لیے تیار نہیں. اللہ کے نبی نے کہا اچھا کوئی تمہیں لڑکی نہیں دے رہا ہے, لوگ تمہارے رنگ کو دیکھ رہے ہیں, تمہاری چال ڈھال کو نہیں دیکھ رہے, تمہارے اخلاق اور کردار کو نہیں دیکھ رہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انصاری صحابی سے کہا بھائی مجھے تمہاری لڑکی سے رشتہ چاہیے. صحابی رسول کہے اللہ کے نبی اس سے بڑی خوشی کی بات اور کیا ہو سکتی ہے کہ میں آپ کو داماد بناؤں یا آپ میرے خاندان کے داماد بن جائیں, اس سے بڑی خوشی کی بات کیا. منظور کی بعد میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا دیکھو نہ میں تمہارے خاندان کا داماد بننا چاہتا ہوں نہ مجھے شادی کی ضرورت ہے, لیکن میرے ایک ساتھی ہیں حضرت جلبیب ان کا نام ہے, وہ رنگ کے کالے ہیں, خاندانی بیک گراؤنڈ بھی ان کا کوئی عمدہ نہیں ہے لیکن عمل کے دھنی ہیں, دیندار ہیں, متقی ہیں, صوم و صلات کے پابند ہیں, بڑے اللہ والے بندے ہیں, میرے ساتھی ہیں, صحابی ہیں, میں چاہتا ہوں کہ ان کا رشتہ آپ کے گھر میں آپ کی بچی سے. اور وہ انصاری صحابی, بڑے مالدار صحابی, قبیلے کے سردار صحابی. اب انہوں نے کہا اللہ کے رسول ذرا جلبیب کے بارے میں ٹھیک ہے میں گھر والوں سے مشورہ کرتا ہوں. آئے بی بی سے کہنے لگے جی اللہ کے نبی نے رشتہ مانگا. بیوی بھی خوش ہو گئے, کہا سنو اپنے لیے نہیں ایک ایسے صحابی کے لیے جو بیچارے رنگ سے ایسے اور خاندان کے اعتبار سے ایسے کوئی میل نہیں کھاتا, لیکن پیارے نبی نے پیشکش کیا ہے کیا کروں. ابھی میاں بیوی کے درمیان ڈسکس ہو رہی ہے, اب عورتیں کب مانتے. اللہ کے نبی نے کہا نا ہی ناقصات فی العقل والدین, عورتیں دین میں بھی عادی عقل میں بھی عادی ہے نا, اور آج ہم پوری عقل والے بھی عورتوں کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور ہیں. ارے جب تک میڈم نہیں بولیں گے نہیں مانیں گے, وہاں بھی میڈم ماننے کے لیے تیار نہیں. میڈم کہہ رہی ہے جی کیسے ہوگا, حور پری جیسی خوبصورت بڑے خاندان کی بیٹی, اور وہ ابھی ڈسکس چل رہی ہے اس بچی کے کان میں آواز جاتی ماں کیا کہہ رہی ہو. ارے تم اس کو دیکھ رہی ہو, اس کے رنگ اور روپ کو دیکھ رہی ہو, ارے اس کو مت دیکھو, اس پیارے نبی کو دیکھو جنہوں نے ان کے اخلاق اور کردار سے متاثر ہو کر ہم جیسے گھرانے کا انتخاب کیا ہے. میری ماں اگر تم کو وہ داماد منظور نہیں ہے, پیارے نبی کے فرمان پر وہی شوہر مجھے منظور ہے. نبی کو دیکھو
سامنے والے کو مت دیکھو. آج ہم کیا دیکھ رہے ہیں جی, معاشرے میں کیا دیکھ رہے ہیں جی آج ہم؟ سوچو میرے بھائیوں, ہم بھی کوئی محبت کرنے والے ہیں؟ کیسی محبت ہے ہماری اور آپ کی؟ اللہ رحم فرمائے. یاد رکھو میرے بھائیوں, اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا تترون کما اطرت النصارى عیسی ابن مریم, لوگوں میری شخصیت کو بڑا چڑھا کر پیش نہ کرو. جیسے عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق کیا, فَقُولُ عَنَ عَبْدَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ, مجھے اتنا بناؤ کہ میں اللہ کا بندہ ہوں اور اس سے بڑا کہ میں اللہ کا رسول ہوں. خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سادگی کا حال دیکھیں. اور آج امت کا حال کیا ہے؟ کیا حال ہے؟ دو چار دن میں دیکھ لو لوگ کتنا, اور کہتے ہم شان مصطفیٰ بلند کر رہے ہیں, ہم نبی. ارے ہم اور آپ کون ہیں جی؟ ہماری اور آپ کی حیثیت ہی کیا ہے جی؟ اللہ نے خود اپنی نبی کی سر بلندی کے لیے جب جب مؤذن اللہ کی کبریائی کی دہائی دے گا, اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام بلند کرے گا, ساتھ میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا رسالت کا اعلان ہوتا جائے گا. وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ, ہم نے آپ کے شان کو بلند کیا. سال میں ایک دفعہ کیا جی ہمیں کریں گے؟ اور جو لوگ محبت کے نام پر جاہے کرتے ہیں, نہ چہرے پہ داڑھی ہے, نہ زبان میں صداقت ہے, نہ وضاقتہ میں مسلمانیت ہے, نہ حق ہے, انصاف کچھ بھی نہیں ہے, بس نعرے رسالت, نعرے تکبیر, نعرے فلاں. اور دوسرے دن ان کو دیکھو, نہ مسجدوں میں نظر آئیں گے, نہ قرآن کی تلاوت کرتے نظر آئیں گے, نہ معاملات کے اندر جو ہے صداقت کا مظاہرہ. میرے بھائیوں بہت کچھ ہے اس پر بولا جا سکتا ہے, لیکن سوچو سوچو, اگر نبی کی محبت میں کر رہے ہو, نبی کی محبت سے پہلے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مطالعہ کرو. ورنہ مولویوں کی باتیں سن کر, مفتیوں کے فتوے دیکھ کر, یا دیکھا دیکھی چلا پھوکی ایسے لوگوں کو دیکھ کر کے اپنے دین پر چلو گے. اللہ کے اس کلام کو یاد کرو, پارہ نمبر 22 سورہ احزاب آیت نمبر 67 کتنا پیاری آیتیں ہیں. آیت ربانی کا ترجمہ کرو, غور کرو. یوم تقلب وجوہم فی النار, جس دن جہنم کی آگ میں لوگوں کے چہروں کو الٹ پلٹ کر دیا جائے گا, جیسے وڑے تلے جاتے ہیں, جیسے کباب بنے جاتے ہیں, جیسے چکن 65 بنا جاتا ہے, بالکل انسانیت کو ویسے جہنم کی آگ میں بھونا جائے گا. یوم تقلب وجوہم فی النار, جس دن جہنم کی آگ میں لوگوں کے چہروں کو الٹ پلٹ کر دیا جائے گا. یقولون یا لیتنا اطعنا اللہ واطعنا الرسول, کاش ہم اللہ اور اس کے رسول کی بات مانے ہوتے, یہ مفتی صاحب, یہ مولوی صاحب, یہ فلا اور فلا کے فتوے کے جھمیلے میں نہ پڑے ہوتے. پھر کیا کہیں گے؟ دوسری آیت میں کہیں گے, وَيَقُولُن رَبَّنَا اِنَّا تَعْنَا سَادَتَنَا وَكُبْرَانَا, اے ہمارے رب, اِنَّا تَعْنَا سَادَتَنَا وَكُبْرَانَا, ہم نے اپنے سرداروں کی, اپنے بڑے بڑکوں کی اتباع کی. دین بڑے بڑکوں کا نہیں ہے, دین بڈھیوں کا نہیں ہے, دین مولویوں کا نہیں ہے, دین اللہ کے کلام کا, دین طور طریقہ نبی کے فرمان کا. ورنہ کل کہیں گے ہم نے اپنے بڑے بڑکوں کی, ربنا ہمارے رب, انا اتانا سادتنا کبرانا, ہم نے اپنے سرداروں کی بات مانا, اپنے بڑے بڑکوں کی بات مانا, فازلون السبیلا, اللہ انہوں نے ہماری دنیا کو برباد کیا. اس دن کوئی مولوی نہیں آئے گا, کوئی مفتی نہیں آئے گا, کوئی صاحب نہیں آئیں گے, کوئی بڑے آدمی نہیں آئیں گے. میں نہیں کہتا, رب کا قرآن پارہ نمبر 13 سورہ ابراہیم آیت نمبر بھی 13, وَبَرَزُوا لِلَّهِ جَمِيعًا فَقَالَ الضُّعَفَاءُ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا, جس دن لوگ رب کی عدالت میں ظاہر کر دیے جائیں گے, فَقَالَ الضُّعَفَاءُ, کم یعنی کمزور لوگ, مرید لوگ, فالوورس ماننے والے, اتباع کرنے والے, للذین استکبروا, اپنے بڑوں سے کہیں گے, انا کنا لکم تبعا, ہم تمہاری تابعداری کرتے تھے, تمہاری باتوں کو سر آنکھوں پہ رکھتے تھے, تمہارے فتووں پہ ہم عمل کرتے تھے, انا کنا لکم تبعا, فہل انتم مغنون عنا من عذاب اللہ, کیا اللہ کے عذاب سے تم ہم کو بچا سکتے ہو؟ کیا اللہ کے عذاب سے تم بچا سکتے ہو؟ کوئی صاحب نہیں آئے گا. ارے صاحبوں کے صاحب, ولیوں کے صاحب, انبیاء کے صاحب, سارے کائنات انسانی کے صاحب,
جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا کوئی ولی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا کوئی پیر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا کوئی پیغمبر کوئی نہیں ہے، ہے نا؟ ویسے پیغمبر بھی اپنی بیٹی فاطمہ سے کہتے ہیں اعملی اعملی اعملی، بیٹی عمل کر عمل کر عمل کر، فانی لا انقذک من اللہ شیئا، بیٹی میں باپ کی حیثیت سے تجھے بچا نہیں سکتا، تیرے اعمال اس قابل ہو جائے، رب کی کرم تجھ پر ہو جائے، میری بیٹی اعملی اعملی اعملی، عمل کر عمل کر عمل کر۔ اللہ کے نبی اپنی بیٹی کی گارنٹی نہیں دے رہے، کیا کہہ رہے ہیں کہ عمل کرو عمل کرو۔ آج مولوی لوگ کیا کہہ رہے ہیں، علماء کیا کہہ رہے ہیں، سب ایک دن ناچ لو، ایک دن نعرے لگا لو، ایک دن نبی کی عشق کا دم بھر دو، محبت کے کر دو، ختم، پھر کچھ بھی ہو جائے کچھ بھی ہو جائے۔ ارے کچھ کیسے ہوگا بھائی، سوچو وہ دن آنے سے پہلے جہاں کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہوگا۔ ہم یہی کہتے ہیں کچھ بھی کرو کچھ بھی کرو، نبی کا رب کا حکم ہو، نبی کے فرمان ہو، دم غور کرو اللہ کے کلام پر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طور طریقے پر، تبھی نجات۔ اللہ کے کلام نبی کے طور طریقے سے ہٹ گئے، یاد رکھنا دنیا بھی چلے جائے گی آخرت بھی چلے جائے گی۔ کچھ اشعار میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں، جیسے کہ بڑے پیارے اشعار ہیں، محمد کے جس دل میں الفت نہ ہوگی، محمد کے جس دل میں الفت نہ ہوگی، سمجھ لو کہ قسمت میں جنت نہ ہوگی، کرے جو طاعت محمد کی دل سے، کرے جو طاعت محمد کی دل سے، اسے پیر و مرشد کی حاجت نہ ہوگی، بھٹکتا رہا ہے بھٹکتا رہے گا، بھٹکتا رہا ہے بھٹکتا رہے گا، محمد سے جس کو عقیدت نہ ہوگی۔ نہیں، عقیدت ہے محبت ہے تو پیارے نبی نے کیا ہے کرو، پیارے نبی نے نہیں کیا ہے مت کرو، ورنہ پستاؤ گے پستاؤ گے پستاؤ گے۔ یاد رکھو آج جو کچھ کراؤڈ دیکھ رہے ہیں، جو کچھ عذابات دیکھ رہے ہیں، امت مسلمہ جن حالات سے دو چار ہو رہی ہے، رب کے کلام پر غور کرو۔ فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ، ان لوگوں کو بچ کے رہنا چاہیے جو جان بوجھ کر آپ کے سنت کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، اَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ، کسی فتنے میں مبتلا نہ ہو جائے، اَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، دردناک عذاب کا شکار نہ ہو جائے۔ آج امت فتنوں میں بھی ہے، آج امت دردناک عذاب کا شکار بھی ہے، آئے دن اور نئے نئے حالات کروٹیں بدلتے رہیں گے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا جیسے رات کی تاریکی بڑھتے جاتی ہے فتنے بڑھتے جائیں گے، جس طرح چٹائی کو لپیٹا جاتا ویسے فتنے بڑھیں گے۔ آج دیکھیے اس ہفتے میں ایک فتنہ، نیکسٹ ویک ایک فتنہ، نیکسٹ منتھ ایک فتنہ، ایسے فتنے بڑھتے چلے جائیں گے۔ اللہ میری اور آپ کی حفاظت فرمائے، میرے اور آپ کے اعلیٰ اولاد کی اللہ حفاظت فرمائے، اللہ ہمارے مسلمان بھائیوں کو صحیح عمل کی توفیق اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے۔ اللہ مجھے کہنے زیادہ، آپ کو سننے زیادہ، اللہ مجھے اور آپ کو حسن عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ بشی تقاضے کے تحت میرے اور آپ کے اندر جو کمی اللہ دور فرمائے، میرے اور آپ کی حالتوں پہ رحم فرمائے، امت مسلمہ پہ اللہ رحم فرمائے، صحیح معنوں میں اللہ مسلمانوں کو مسلمان بن کر جینے کی توفیق عطا فرمائے، ہر قسم کے بدعات سے، خرافات سے، خاندانی رسم و رواج سے اجتناب کرتے ہوئے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر چلنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک تعالی ہم سب کو نیک بنائے، ایک بنائے، ہمارے دلوں میں محبت پیدا فرمائے، اللہ ہمارے دلوں کو جوڑ دے، ہمارے صفوں میں اللہ اتحاد پیدا فرمائے، اسلام دشمن طاقتوں کے مکر و فریب کو اللہ تبارک و تعالیٰ انہی کی طرف لوٹا دے، اللہ تبارک تعالیٰ ان کے مکر و فریب سے پوری امت مسلمہ کی اللہ حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جو ہم میں پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ ہمارے ایک بھائی ابراہیم بھائی ہے یادگیر کے، ان کے نوجوان لڑکے کی گمشدگی سے پریشان ہے، آپ بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھو، اللہ اس معصوم نوجوان کو جو پنج وقتہ سوم صلات کا پابند ہے اللہ تعالیٰ اس کو پہنچا دے، ان کے پریشان حال والدین کو اللہ راحت نصیب فرمائے، اور جو بھی پریشان حال ہے اللہ ان کی پریشانی کو دور فرمائے، جو بھی قرض میں ڈوبے اللہ ان کی قرض کی ادائیگی کے اسباب میسر فرمائے، جن کے دلوں میں بھی جو حلال جائز خواہشات تمنا اللہ غیب سے پورا فرمائے، حلال ذرائع نصیب فرمائے، حرام ذرائع سے بچنے کی اللہ توفیق بھی عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہمارے محسن کو جو بڑی یاد فرمائی ہوتی ہے کہ مسجد توحید کے لیے، اللہ ان کے جذبے کو، ان کے ساتھیوں کے، ان کے ذمہ داروں کے جذبے کو، اللہ آپ سب کی محبت کو اللہ قبول فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب
کے کاروبار میں، دین و ایمان میں خیر و برکت عطا فرمائے، دین اور دنیا کی سعادت و سلام مالا مال فرمائے، ہم میں سے جن کے بھی ماں باپ بھائی بہنیں خبر کے آغوش پہنچ گئے اللہ ان کی مغفرت فرمائے، کروٹ کروٹ انہیں جنت نصیب فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، برحمتک یا ارحم الراحمین، والحمد للہ رب العالمین۔